अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका दोस्त मोहम्मद इरफान अकबरी फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज मैं लाया हूँ वो बेहतर चीज़ और वो नायाब नुस्खा कि इंशाअल्लाह ताला जिसके हफ्ते भर के इस्तेमाल से कमज़ोर आदमी की जो नसें बंद हो वो भी इंशाअल्लाह ताला खुल जाएंगी और चुस्त और पुस्त हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। इस यकीन के साथ कि अल्लाह शिफा दे और इस वादे के साथ कि अल्लाह शाफी लिकुल्ली अमराज। अब अपने बढ़ते हैं आगे नुस्खे की तरफ। उससे पहले मैं चला आपको एहतियात बताता चलूँ। दोस्तों, आज जो नामर्दानगी लोगों को वाक़ होती है, जो उनको पेश आती है, उसके चंद वजूहात हैं, चंद उनके सबब है जिनकी वजह से उनको ना इंतशार होता है, ना उनके आला तनासुल में इंतशार होता है, ना उनमें वो जोश रहता है जो उनकी जवानी में बाकी रहता है। अब इन सब की वजह यही है कि इन्होंने सबसे पहले अपनी जवानी में जो गलत कारियाँ की है और अभी भी जो गलत कारियाँ कर रहे हैं और उनको इस चीज़ और इस बीमारी के अलावा उनका कोई इलाज ही नहीं, बस वो इतने में खुश हैं भाई कि अब ये इसका मामला ख़त्म है, अब ना उसमें बिल्कुल पावर भी नहीं, एक वोल्ट का भी पावर नहीं है, तो वो हज़रात खुश हो जाएं इंशाअल्लाह ताला। मेरे बुज़ुर्गों की दुआओं से और मेरे माँ बाप की दुआओं से मैं अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों के लिए एक ऐसा नुस्खा लाया हूँ जो नाउमीद हज़रात हैं इंशाअल्लाह ताला वो एक मरतबा ये ज़रूर करें, इसलिए कि जिसमें ताकत ही ना हो, जो बिल्कुल नामद हो चुका हो, तो उनके लिए ये चीज़ ख़ास तौर पर बहुत ही, देखिए लॉकडाउन चल रहा था, उसके बावजूद भी कुछ चीज़ें मंगवाना मुश्किल था, फिर भी इंशाअल्लाह ताला कोशिश और आप लोगों की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं कमा हक़्क़ा उसमें कामयाब रहा। देखिए दोस्तों, इस चीज़ में मर्दाना जो कमज़ोरी आती है उसके दो सबब हैं। एक तो गलत कारियाँ, मुस्तज़नी वगैरह, जो जिससे इंसान अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लेता है। खुदा ताला ने जिस चीज़ के लिए ये चीज़ें बनाई है, बंदे उन चीज़ को छोड़कर दूसरी की तरफ रग़बत करते हैं तो उनका अंजाम वो भुगतते हैं। रही वो बात तो खैर, लेकिन अब जो जिन्होंने अपनी ज़िंदगी बर्बाद करी है और अपनी जवानी को बर्बाद किया है उनके लिए इंशाअल्लाह ताला ये खुशी की बात है। और वो बूढ़े हज़रात जो अपनी उम्र को पहुंच चुके हैं और वो ये इस चीज़ के शाइन है, उस चीज़ के शौकीन हैं कि अगर वो चाहें कि उनमें खून बना रहे और उनमें पावरफुल चीज़ें रहे, तो वो मेरे भाई इंशाअल्लाह ताला जो जवानी चाहते हैं या बकाए जवानी चाहते हैं, देखिए इंसान चाहे कैसा भी हो उसका इंजन काम करना चाहिए। आजकल की खुराक, आजकल का खाना पीना इस तरीके का है कि हर कोई बंदा अपने आप को कमज़ोर महसूस करता है। और मैं अक्सर कहता हूँ कि जिन हज़रात को गैस, कब्ज़ वगैरह, एसिडिटी की तकलीफ़ें रहती है, वो हज़रात पहले अपना लिवर का प्रॉब्लम ठीक करे, उसी के बाद ये नुस्खे अपनाएं, उसी के बाद ये चीज़ अमल में लाएं। अब बात ये रही, जो दो सबब हैं, एक ये कि मुस्तज़नी और दूसरा ये कि जब होता ये है कि अक्सर आज ऑनलाइन वो वीडियो वगैरह जो देख कर उसमें वो, देखिए एक चीज़ है, जितना मीठा आप कम खाओगे उतना आपको अच्छा लगेगा, लेकिन अगर आपने मीठा से ज़्यादा खा लिया तो फिर वही मीठा आपको तकलीफ़ देगा। तो हर एक चीज़ कुछ लम्हे के लिए होती है, वो डेली नहीं होती, वो हमेशा के लिए नहीं होती, तो उन चीज़ों को बचाए रखना चाहिए। हुक्मा वगैरह कहते हैं कि साल में 1 से 2 मरतबा हम बिस्तरी करनी चाहिए। कुछ हुक्मा वगैरह कहते हैं कि 6 महीने में। अब कोई अगर अपने आप को कंट्रोल ना कर सकता हो तो 3 महीने में, फिर 1 महीने में, फिर अगर महीने में भी नहीं हो तो हफ्ते में 1 मरतबा। तो ये एहतियात है, इसलिए कि मादा मनविया जो होता है वो बहुत ही कीमती होता है, वो इंसान के जिस्म में खासी अहमियत रखता है। जो वीर्य होता है वो खासी ताकत रखता है और इंसान का दारोमदार उसी पर है। अगर इंसान की कमर ही कमज़ोर है तो फिर वो इंसान टूटा हुआ है। तो वो मेरे भाई और वो मेरे हज़रात जो इस तकलीफ़ में मुब्तला हैं, तो आप ये करें कि एहतियात ये करें कि ऑनलाइन वगैरह जो वीडियोस वगैरह हैं उनसे परहेज़ करें, इसलिए कि वो चीज़ जहन में बैठ गई है। अब जहन में बैठ गई है तो अगर आप अपनी बीवी से रग़बत करना चाहें या चाहत करना चाहें तो वो कमा उस तरीके से नहीं होगी, इसलिए कि आपका जहन पहले से ही मुंतशिर हो गया है। अब आपको करना ये है कि वो चीज़ें बिल्कुल छोड़नी है और इंशाअल्लाह ताला मेरा बताया हुआ नुस्खा इंशाअल्लाह ताला इस्तेमाल करना है। अल्लाह शाफी लिकुल्ली अमराज, इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा होगा और इंशाअल्लाह ताला होगा। अब मैं आपको अपनी चीज़ें बताता चलता हूँ
کہ وہ 10 انمول چیزیں کیا ہے اور جو الحمدللہ بہت ہی فائدہ مند اور بہت ہی کارگر ہے۔ تو دیکھیے یہ ہے سب سے پہلے ریگ ماہی۔ اب دیکھیے میں اس کی جگہ پر آپ کو ایسے بتاؤں تو بھی کیا ہوگا، اب میں آپ کو ایسے بتاتا ہوں۔ یہ ہے سب سے پہلے ریگ ماہی، یہ ہے امبر، یہ ہے خراتین، یہ ہے ہیرا ہنگ، یہ ہے بیر بہوٹی، یہ ہے جونک، اور یہ ہے خراسانی اجما، یہ ہے مال گنگنی، یہ ہے سفید گونگچی، اور یہ آخری چیز ہے بیج بند۔ اب یہ تمام چیزیں جو ہیں، یہ تمام 10 کی 10 چیزیں آپ نوٹ کر لیں۔ سب سے پہلے ہے ریگ ماہی۔ ریگ ماہی آپ کو لینی ہے 2 گرام۔ دیکھیے ایک بندے کی ڈوز کم سے کم 2 سے 3 گرام ہے، پھر جتنا آپ 1 گرام سے بھی کام چلا سکتے ہیں۔ الحمدللہ اتنی یہ طاقت والی چیز آتی ہے۔ تو یہ میں انشاءاللہ تعالیٰ 5 بندوں کے لیے بنا رہا ہوں۔ یہ 10 گرام تک کی ہے۔ یہ ریگ ماہی، امبر 1 گرام کا 10واں حصہ، خراتین 10 گرام، ہیرا ہنگ 10 گرام، بیر بہوٹی 10 گرام، چونک 10 گرام، اور یہ خراسانی اجما یہ 10 گرام، مال کنگنی 10 گرام، سفید گونگچی 10 گرام، اور یہ بیج بند یہ 10 گرام۔ اب یہ تمام چیزیں، اور یہ آخر رہ گئی جاویتری، یہ تمام چیزیں 10 گرام۔ اب آپ کو کرنا یہ ہے کہ سرسوں کا تیل یہ آدھا کلو ہے، آدھا کلو سرسوں کا تیل لے کر، دیکھیے بندہ جیسے بنانا چاہے ویسے بنا سکتا ہے۔ آدھا کلو سرسوں کا تیل لے کر آپ کو کرنا یہ ہے کہ یہ چیزیں تمام کی تمام آپ کو رکھ دینی ہے 24 گھنٹے کے لیے۔ 24 گھنٹے کے لیے تمام چیزیں آپ کے سرسوں کے تیل میں بھگو کے رکھنی ہے، اور 24 گھنٹے کے بعد دوسرے دن گیس وغیرہ یا چولہے پر آپ کو ہلکی آگ دے کر پکانا ہے، بالکل ہلکی آگ۔ زیادہ گرم کریں گے تو پھر یہ تمام آپ کی اسیاں جل جائیں گی۔ ہمیں چیزوں کو جلانا نہیں ہے، ان چیزوں کا جو اثر ہے وہ تیل میں جذب ہو جائے، اس حساب سے ہمیں یہ کام کرنا ہے۔ تو یہ تمام 10 کی 10 چیزیں اس میں ملا کر پاؤڈر کرنا چاہیں تو سب سے بہتر ہے پاؤڈر کر کے ڈالیں، اور اگر ایسے ہی سب چیزیں ڈالتے ہیں تو بھی کوئی دقت نہیں ہے۔ یہ تمام چیزیں ڈال کر انشاءاللہ تعالی آپ کریں یہ کہ پھر اس کو تیل کو محفوظ کر لیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ حکمہ حضرات 1 سال کے لیے، 6 مہینے کے لیے یا 1 مہینے کے لیے ان چیزوں کو، ان سیسیوں کو زمین کے اندر دفن کر دیتے ہیں، پھر 1 سال کے بعد نکالتے ہیں، اس لیے کہ زمین جو ہے وہ اپنی خوشبو اور اپنی اثر ان چیزوں میں، آپ دیکھیے ہر جگہ پہ تمام جگہوں پر ہوا پھیلتی ہے، لیکن زمین کے اندر وہ اپنی اتنا اثر نہیں رکھتی۔ تو اس وجہ سے یہ چیزیں جو اس میں تیل میں رہیں گی وہ اپنا اثر اور پاورفل کریں گی۔ تو آپ کو کرنا کیا ہے، جب یہ تمام چیز تیار ہو جائے تو آپ کو 3 سے 4 قطرے اپنے نفس پر، اپنے اعلیٰ تناسل پر سپاری کے حصے کو چھوڑ کر آپ کو یہ بالکل ہلکے ہاتھوں سے مالش کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ میرے دوست آپ ضرور کہیں گے کہ مولانا آپ کو دل سے دعا دیتے ہیں کہ آپ نے یہ بتایا، مجھے یہ میرے بزرگوں کا بتایا ہوا ہے، اور ان کا یہ ہے، دیکھیے یہ کوئی شرمانے والی چیز نہیں ہے، ہر ایک کی بیماری ہوتی ہے، اسی طریقے سے یہ بھی ایک بیماری ہی ہے، اور اس کو بیماری ہی سمجھیں، اس لیے کہ اللہ خیر کرے۔ یہ بیماری اتنی منحوس ہے کہ لوگوں کے گھر برباد ہو جاتے ہیں۔ آپ انشاءاللہ تعالی لازمی اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ میں آپ سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ لازمی اس ویڈیو کو شیئر کریں اور میرے ان بھائیوں تک پہنچائیں کہ جو تکلیف میں ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہفتے سے 15 دن میں اس کا جو رزلٹ ملے گا، جو بالکل نامرد ہیں، مطلب جن میں یہ طاقت ہی نہیں، انشاءاللہ تعالی ان کی نسوں میں وہ طاقت پہنچائے گا، اور انشاءاللہ تعالی وہ میرے بھائی خوش ہو کر، بس میرے بھائی اپنے بھائی محمد عرفان اکبری کو دعا میں یاد فرمائے گا، اور جو نسخہ بتایا انشاءاللہ تعالی اس کو شیئر، لائک، سبسکرائب کریں اور اپنے بھائیوں تک پہنچائیں۔ میری یہ کوشش رہتی ہے کہ میں اب یہ نسخے دیکھیے ایسا ہے کہ کوئی بندہ اپنے نسخے بتاتا نہیں ہے، لیکن اللہ وحدہ لا شریک اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میرے نسخوں میں شفا دے، اور رب تعالیٰ آپ کو بھی اس چیز کو جو آپ بنائے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھی رب تعالیٰ شفا دے۔ بس دعا یہی ہے کہ آپ اس چیز کو لازمی شیئر کریں،
دوستوں تک پہنچائے. اور اگر انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیز آرام سے کرے, یہ کوئی بھاری چیز نہیں ہے, بالکل آسان ہے. جو چیز نہ ملے تو آپ کے دوست محمد عرفان اکبری کو ہر وقت ہر آن یاد کریں, سوائے نماز کے وقت کے. انشاءاللہ تعالیٰ میں کوشش کروں گا کہ میں آپ کو جواب دے سکوں. بس دعا میں یاد فرمائیے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ لازمی شیئر کریں میرے بھائی, لازمی شیئر کریں, اس لیے کہ یہ ثواب جاریہ کی نیت سے میں ویڈیو بناتا ہوں. مجھے کوئی یوٹیوب وغیرہ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. بس اللہ خیر کرے, میری نیت میرا رب جانتا ہے, میرے جو بھائی ہیں مجھے پہچانتے ہیں وہ بھی جانتے ہیں. یہ صرف اسی لیے ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ رب تبارک تعالیٰ میری اس چھوٹی سی کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں شفیع قبولیت عطا فرمائیں. آپ دوستوں سے بس اجازت لیتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں, اسی دعا کے ساتھ کہ رب تعالیٰ آپ کو, مجھے اور تمام لوگوں کو شفا دے. اور ابھی جو وبا اور پھیلی ہوئی ہے مالک و مولا, اس کو ہر ایک انسان کو, ہر ایک انسانیت والے کو رب تعالیٰ ان کو شفا, اس بیماری سے شفا کامل عاجل عطا فرمائے. بس آپ کے دوست محمد عرفان اکبری کو دعا میں یاد فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد عرفان اکبری, شفا آیورویدک ہجامہ سینٹر, موربی, گجرات. دعا میں یاد فرمائے.